ضیاءالدین اور اطلار سنوں دے دستا سو کور چ دے دادا سو سواتی دادا سر سنن دے دے مسکم دا سر سر گز گز ہاں او پلار دے سکار کے دے پار کی کریا لسٹ کی شرانے سو کی مزدور دے مزدوری کئی پتے او سو کھن دی رونے دا سو نو دا سنگ چل شیو آگا زم سواتی می چیر ستا سو واگانی ورغلی وی او داوی تو کور کے گئے زیاد نقصانی کھڑے و دا چلی کھڑے واگا چلی کھڑے نقصانی نو کلے دا زم سواتی چی دا کم دا دسی دا غلی کنی قبضہ را دتا ورغلی و بس تار نکن مشو و غونی ولی و بس او پمینس کی خکند را کن ستا سو دا کور و دا اگر دا پمینس کی خند را او اخوا تو تاسو تا غزان دا کچا کوٹی جوڑی کری نیز تاسو کری بیجی نیشتا کن؟ نا خواه نو دا چه غوا دا اگر فارم تارا وڑی دلی وانو دی بیاسی چنو کو تاسو اور پسی را گلی وی کده اگوی کسان تاسو پسی دارو با اگوی کسان زمان اپس کور تارا گلی بس بیا زمان پا مور بان لاس کرد که اغسی وان زمان مور مور تزداغو زمان رو با گنن نراغ بس جنگ دا کلی بیا زم سواتی کسانو ستاسو کور تا در گلی او ستا پا مور بانی لاس کرد که بید آگه نباد فیرو نکرد مشینو نمارد زان سر مشینو نکرشن کو پیم راورد او بزی مکلی خواه نو او ستا جو دید و سوک سوک دی پا جیل کی دی بس بی پلار دی مور می دو دورو نیو مور او خور دی پا جیل کی دی او دورو نیو دی او کور که چمتا ماشومان پا کسی بایی کتر دور نیوی خواه او بیگم چد کرا تا بانیون تم کلی سو اولی چد کرا بیر اپری خواه دی ناظرین یہ آپ نے اس بچے کی گفتگو سنی ہوگی وہ یہ کہہ رہے ہیں درمیان میں کافی جگہ بھی ہے اس طرف ان بیچاروں میں اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ باجوڑ کے آئی ڈی پیز ہے جس طرح دیگر لاکھوں قبائلی بے گھر ہوئے ہیں بے در ہوئے ہیں اسی طرح یہ فیملی بھی بے گھر بے در ہوئے ہیں یہ جو ان کے والد صاحب ہیں جو اعظم سواتی کے ایف آئی آر کے نتیجے میں اس وقت خود وہ ان کا بیٹا ان کی وائف اور ان کی بیٹی وہ اڈیالہ جیل میں ہیں یہ سارے لوگ مہاجر بننے کے بعد آئی ٹی پیز بننے کے بعد یہاں پہ مقیم ہیں اپنے لیے مزدوری کر رہے ہیں ان کے والد صاحب ایک کریانے کی دکان میں مزدوری کر رہے ہیں غربت کی وجہ سے اور بدحالی کی وجہ سے ان میں سے کوئی بھی پڑھ نہیں سکتا اس بچے کے بقول ہوا یہ ہے کہ ان کے گائے نے یہ گستاخی کی کہ اعظم سواتی صاحب کے جو محل کے گرد جو فارم ہاؤس ہے اس میں اس گائے نے گھسنے کی گستاخی کی تھی اس کے بعد ان کے بقول اعظم سواتی صاحب کے غنڈے گئے ان کے گھر پہ اور ان لوگوں سے حساب برابر کرنے کے لیے کہ ان کے گائے نے یہ گستاخی کیوں کی کہ وہاں پہ داخل ہوئے اور اس بچے کے بقول ان کے بندوں نے ان کی والدہ پہ ہاتھ اٹھایا واضح رہے کہ اعظم سواتی کا تعلق بھی خیبر پختونخوا سے ہے اور یہ غیور قبائلی ہیں ہمارے قبائلی علاقوں میں اگر دشمنیوں میں سو سو قتل بھی ہو جائے تو لوگ کسی خاتون پہ ہاتھ نہیں اٹھاتے بلکہ اگر خواتین بیچ میں آ جائیں تو وہاں پہ توپیں بھی خاموش ہو جاتی ہیں لیکن ان کے بقول اعظم سواتی کے بندوں نے جا کے گائے کے جرم میں اس بیچارے کی والدہ پہ ہاتھ اٹھایا اور ظاہری بات ہے کہ جب آپ بچوں کے سامنے والدہ پہ ہاتھ اٹھائیں گے تو بچوں نے ری ایکٹ کیا لیکن ان کے پاس نہ اسلحہ تھا نہ اور کچھ تھا بلکہ فائرنگ پھر کی ہے ان کے بقول اعظم سواتی کے لوگوں نے اس کے بعد اعظم سواتی صاحب نے ایف آئی آر اس کے بیٹے نے درج کروایا لیکن ہو سکتا ہے کہ آئی جی نے کچھ نہ کچھ اپنی ضمیر کے آواز کو سنا ہوگا اور جب اس نے کارروائی نہیں کی تو آج سپریم کورٹ نے دیے گئے بیان کے مطابق اعظم سواتی صاحب نے کانٹیکٹ کیا وزیراعظم صاحب سے اور وزیراعظم کے وربل آرڈر پہ آئی جی کو تبدیل کیا گیا جس کے بعد پولیس نے اس ایف آئی آر کی بنیاد پہ ان کے والد کو ان کی والدہ کو ان کے بھائی کو اور ان کے سسٹر کو
ان کو اٹھا لیا، خود اس بچے کو بھی اٹھا لیا تھا. سپریم کورٹ کے 100 ووٹوں کے بعد اس بچے کو تو چھوڑ دیا گیا ہے، لیکن باقی لوگ آج ادھر اڈیالہ جیل میں، ان کے پیرنٹس بماں، اس کی والدہ اور اس کی سسٹر کے، وہ اڈیالہ جیل میں ہیں. اور یہ بچہ جو اس وقت بچوں کا، جو دو تین چھوٹے چھوٹے بچے رہ گئے ہیں اس ویرانے میں، واضح ہے کہ ان کے ویرانے کی نہ چار دیواری ہے نہ ادھر بجلی ہے، صرف سر ڈانپنے کے بھی انہوں نے یہ چند کمرے بنائے ہوئے ہیں، وہ بچے ادھر بے آسرا پڑے ہوئے ہیں. تو ہم چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ اپیل کریں گے کہ فوری طور پر، انہوں نے اگر یہ مہربانی کی ہے تو کم از کم اس کا اہتمام کیا جائے کہ اس جھوٹی میگزین چین میں وہ یہ کام کر سکتے تھے یا باقی کچھ کر سکتے تھے. پھر اگر کیا بھی تو کسی مرد نے کیا ہوگا، اس کی والدہ نے کیا کیا ہے؟ کیا یہ جو بات ہم سن رہے تھے کہ بھائی ریاست مدینہ، ریاست مدینہ تو دور کی بات ہے، یہ ظلم تو شاید افریقہ کے جنگلات میں بھی کوئی نہیں کر سکتا، یہ ظلم تو شاید وہ سندھ کے وڈیرے اور بلوچستان کے وہ جو وڈیروں کا جب ہم ذکر سنتے تھے، یہ کام تو وہ بھی نہیں کر سکتے جو کہ اعظم سواتی صاحب نے اور ان کے کہنے پہ ان کی حکومت نے کیا ہے. ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں کہ ان بچوں کو، ان کے والدین کو انصاف دلایا جائے، اور کم از کم اس معاملے کو، صرف یہ نہیں بلکہ اعظم سواتی صاحب کا ہم یہ بھی گزارش کریں گے، خود انہوں نے یہ دروازہ کھول لیا ہے، ذرا چیف جسٹس صاحب اعظم سواتی کے باقی معاملات کی بھی تحقیقات کریں کہ وہ امریکہ سے کیوں نکلے ہیں، یہاں پہ آ کے وہ کس کس بنیاد پہ سینیٹر بنتے رہے. اور پھر یہ اگر ان بچوں کا معاملہ تو سامنے آ گیا تو پتہ نہیں اور کس طرح کے مظالم ان لوگوں نے ڈھائے ہوں گے. اس چیز کو تمام پاکستانی اور بالخصوص قبائلی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ چیف جسٹس نے نوٹس لیا، آئی جی کو جو اس جرم پہ وہ کر معطل کیا گیا تھا یا تبدیل کیا گیا تھا، لیکن میرے خیال میں صرف آئی جی کی بحالی وہ ازالہ نہیں ہو سکتا. ازالہ تب ہوگا جب ان معصوم بچوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کا ازالہ کیا جائے، جب باجوڑ کی ان دو بیور کی عزت سے جو کھیلا گیا ہے، پہلے ان پہ ہاتھ اٹھایا گیا اور پھر آج ان کو، ان بیاسرا بچوں کو ادھر چھوڑ کے ان کو جیلوں میں، ایک ماں پہ اور ایک بہن کو جیل میں رات گزارنے پہ مجبور کیا گیا، اس ظلم کا ازالہ بھی چاہیے، اس کی تلافی بھی چاہیے. اور اگر ایسا نہیں کیا جاتا تو نہ صرف یہ کہ قیامت کے دن ان بچوں کے اور ان جیسے مظلوم، ان کے ہاتھ عمران خان صاحب اور اعظم سواتی صاحب کے گریبان میں ہوں گے، بلکہ شاید اس دنیا میں بھی یہ مظلوم قبائلی اور وہ اس ہونے والے ظلم کا ضرور باسپرس کریں گے، اعظم سواتی صاحب سے بھی اور عمران خان صاحب سے بھی. درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ، د تعلیم سرا سرا د جسمانی تربیت خصوصی انتظام، اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف، قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام، دا نرسری نا تر نہم کلاس پوری داخلی شروع دی، ہیڈے پبلک اسکول درگئی، مین جی ٹی روڈ درگئی، رابطہ نمبر 0334-844-7728.